دبیرو زاکرین، انیسو زاکرین، ملکو زاکرین، جناب ملک زیشان عالم تلگنگ پہاڑ نہ بہت بڑا نام ہے اے پٹسن. انہ تو بعد مخدوم زادہ سید زادہ باو سید غامہ بادشاہ صاحب تشریف فرمان انشاءاللہ. او پٹسن باو سید اقبال شاہ صاحب بجاڑ او بھی تشریف لے آ رہے ہیں اور باقی زاکرین سٹیج تے موجود ہیں. سے شفقت شاہ چاڑنا سادات اور ایک ہم سن زاکر موجود ہیں. اور ٹھیک 9 بجے جناب حاجی ناصر عباس نوتکی صاحب تابوت سرکار شہزاد علی اکبر بارہ مکر حسن درود شریف آواز بلند. صلوات و سید رام تکلیف نہ سمجھو پھر بھی زبان میں معطر کرنا صلوات دے اللہ بسم اللہ نعرہ تکبیر ماشاءاللہ مجمع ہے تشریف فرمائے بلند آواز نال نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری مل کے نعرہ حیدری حسینیت یزیدیت اہل بیت دشمنا تے لعنت اہل بیت دشمنا تے لعنت مالک کائنات اور یہ زندگی دراز فرمائے. میرے واجب احترام سمیں میرے تو پہلے مولد بہترین مدعا خان پڑھ گئے میرے تو بعد مولد بہترین مدعا خان تشریف فرما ہیں. بس چند منٹ جتنی جلدی تسن توجہ فرمائے سو اتنی جلدی میں ممبر چھوڑ دے سا. پڑھنے والے حضرات کافی بیٹھے ہیں. حبیب شاہ جی ان مومنا کی توجہ واسطے پہلے 4 صفحے میں جناب ذہن کی نظر کر رہا ہوں. یہ فرمان محمد ہے کہ منکر کے مقدر میں 34 سطر میں ہر بندے دی توجہ دیکھ سائیں. یہ فرمان محمد ہے کہ منکر کے مقدر میں کبھی نور ولایت کا سرابا آ نہیں سکتا کبھی نور ولایت کا سرابا آ نہیں سکتا. اور علی کے نام کے نعرے کا ہے یہ معجزہ دیکھو کہے جو یا علی اس پہ بڑھاپا آ نہیں سکتا. دو قطعے سناونے اور بعد خطبہ مسدس ایک وین ایک وان بس جناب کو اجازت لگنی. جی بسم اللہ کرک اسی زیادہ ٹائم نہیں بالکل چند منٹ باور تشریف فرما ہے. میرے واجب الاحترام سمیں حبیب شاہ جی تھوڑے فضائل رنگ دے بھی سننا. ظالم دا دربار جناب سجاد پھوپھیاں نال آئے کھڑو تھے کمینے دی نگاہ پئی ہے میرے آقا سجاد تے. اس میرے آقا سجاد نال ایک گل کی تھی تے اس گل دے جواب جڑا میرے پیر سجاد تھے وہ میں جناب کو سنا رہا ہوں. یزید دی پئی ہے نگاہ عمر ابن سعد کو پوچھتے میں نے دسا اے سامنے کون کھڑو تھے تو جو ہے میرے پاس اے سامنے کون کھڑوتا ہے. عمر ابن سعد تعارف کرے حسین دا پتر سجاد ہے ایک کمینہ بیٹھا ہے تخت تے تخت تے بیٹھ کے اس میرے پیر سجاد نے گل کیتی ہے بولا یزید تجھ کو بھی زندہ نہ چھوڑوں گا کاٹوں گا جڑ سے نخل تمنا حسین کا یوں سیدوں کی نسل مٹاؤں گا دیکھنا جائے گی بھول نام بھی دنیا حسین کا جائے گی بھول نام بھی دنیا حسین کا جائے گی بھول نام بھی دنیا حسین کا جڑ اس بار بار گل کیتی ہے نا اس نے میرے امام دے چہرے تے جلال ہے کمینہ دے جائے گی بھول نام بھی دنیا حسین کا. عابد نے ڈانٹ کر کہا خاموش بے ادب میں زندہ ہوں تو نام ہے زندہ حسین کا. بسم اللہ کرم بسم اللہ کرم. آخری قطع کڈ پچھو آواز آئیے سجاد میں کوئی اجازت ہے میں کمینی نال کوئی گل کرا اما تو سنتے گل بی بی آجی میں کوئی معمولی مسورا جرت میرے ددیال کے آنگن میں پلی ہے عصمت میرے ننہال کے گلشن میں پلی ہے. جڑا قطع میں سناونا چاہنا میرے واجب الاحترام سامنے کڈ پچھو ملی اجازت
میری سہن کا کان پچھو آواز ہے، او کمینا دربار تیرے وزیر تیرے مشین تیرے کرسی نشین تیرے درباری تیرے ہواری تیرے، لیکن فیصلہ میرا میرے والد علیہ السلام سمے جڑے بی بی آکھے نا فیصلہ میرا، حبیب شاہ جی، شفقت شاہ جی، زرگام شاہ جی، ترے سید میرے سامنے بیٹھے، مجمن کتنے سید بیٹھے نے میں نوں نہیں پتا، کوئی بولے نہ بولے اس منبر تو گھن کے او آخر تک جتنے سید بیٹھے ہو تساں ضرور بولنا ہے، تساں ضرور اپنے دادی دا فیصلہ سننا ہے، کنڈ پچھو میں سہنا کہ او کمینا دربار تیرا وزیر تیرے مشین تیرے کرسی نشین تیرے ہواری تیرے سلطنت تیری شاہی تیری، لیکن فیصلہ میرا، اے کمینا دے کیا دے علی دی کیسا فیصلہ، میں مان رہا تو عام مستور نے تو فصیح و بلیغ بات دے دی تو درس الہیہ دی پڑھی ہوئی ہے، کیسا فیصلہ بی بی علی میں قیامت تک تیرے دربار وچ کھڑو کے فیصلہ کر کے پہ لینی ہے، تاریخ ملے گی تیرے چہرے پہ سے آئی، تو کہے گے تیری قبر پہ غیرت کے سپاہی، بی بی علی دیں گی تیرے ذلت کی سبق عام گواہی، اب آ ہی گئی ہوں تو کروں گی جہاں شاہی، اب آ ہی گئی ہوں تو کروں گی جہاں شاہی، بی بی علی کر دوں گی قلم مفتی کاظم کے قلم کو، گھر گھر پہ لگا دوں گی میں غازی کے علم، بسم اللہ جی، بسم اللہ جی، اچھا جی ایک سلوات پڑھو میں مل کے سنائیں دے رہا ہوں، اعوذ فی جاؤ نہیں
حکم دیتے مسدس لیکن میرا دل بن گیا چونکہ سارے مسائب پکڑ دیں بھائی غلام عباس جی میرا دل چاہتے میں ایک نظم جناب کو سنا دیا ٹھیک ہے وہ جا دو بن تو میں جناب کو سنا دیا کائنات کی مند شیر
دی توجہ میرے پاس ہو گئے بندے آندے راسن باندے راسن تو سائیں دے وی دیو نا اے توجہ ہٹ پے نہیں ایک سلوار پڑھو مل کے سائیں دے نام تے سدا مالک کائنات والی زندگی انداز فرمائے بہت مہربانی بہت نوازش ایک دے ایک شعر قصیدہ دا با ایک فرد ثانی سنا ابھی چھ جو دبا دیکھ ماں بندے کو پڑھ سن تقریب نہ سمجھو دفعہ صلوات پڑھو نہ سارے مل کے سین دینا محبت ہر درد دی دوائے علی راہبر علی برتر علی حیدر علی صفدر علی دی محبت کول کرا کی تفسیر علی کول بیرا نبیر علی امیر علی دستگیر علی بشیر نذیر علی سراج منیر علی نبی دا وزیر علی محبت دا زمانے علی لنا دشمن کی دے زمانے علی مالک ادم علی شہنشاہ زمانے علی اسد اللہ کرم اللہ وجہ اللہ جد اللہ لسان اللہ خلیفۃ اللہ جڑا نہ منے پکا لعنت اللہ ہے قرآن کا سیدھا پیپر دے
والسابقون السابقون اولئك المقربون في جنات النعيم جن جسان بار القران قصيده میں پڑھ دے حل جل احسان الا احسان ہن جن شان بار پورا قران پورا قران قصیدی پہ پڑھ دے ذشان کیوں نہ کہ کل تکری مان لے کل تکری مان لے کل تکری مان لے کل تکری مان لے خود نبی فرما گیا خود نبی فرما گیا ہے ولیاں دا سلطان علی کل کل مان لے ہر شہید لتھے لیکن ہو کے بلند نہیں ہوئے رومن والے جڑے ویلے زہرا دی دیاں دبر غلط ہوئے اسلے ہو کے بلند ہوئے مل گیا ہو کا ہن لہ گیا ہے تے زینب دا قدر شناس ہے وہ 55 سال چ پہلی واری تھی اب ہو بندا سرکار جی